ایک شخص حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور عرض کرنے لگا، اے نواسائے رسول، میری بیوی پہ کسی نے کالا علم کروایا ہے، کچھ تاویذ گھر سے ملے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، میں نے اپنے بابا سے، انہوں نے اپنے بابا سے، انہوں نے اپنے بابا سے، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، اگر کسی انسان پہ کالا علم ہو جائے تو ان کے گھر والے پانی پہ 21 مرتبہ آیت الکرسی ہم فیہا خالدون تک پڑھیں، تھوڑا پانی مریض کے سر پہ لگائیں اور تھوڑا سا اس کو پلا لیں، اور اس کے بعد صبح اور شام آیت الکرسی کا ورد ہم فیہا خالدون تک اس پہ کرتے رہیں، اللہ پاک کے کرم سے جلد وہ شفایاب ہوگا انشاءاللہ۔